Nabi, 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 Nabi. इबादतों की तरह मैं ये काम करती हूँ, मेरा उसूल है, पहले सलाम करती हूँ। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ समरीन नाज। यारब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, यारब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, आँखें मुझे दी हैं तो मदीना भी दिखा दे। नाज़रीन मैं मुस्तहसन रिज़वी सलाम अर्ज़ करता हूँ। नाज़रीन नेकियों का मौसम बहार रमज़ान का मुक़दस महीना अपनी तमाम तर अज़मतों और बरकतों के साथ जलवा फगन है। इस महीने में तमाम तर मुसलमान अहकाम खुदाबंदी की पाबंदी और कार खैर में मशगूल रहते हैं। नाज़रीन रमज़ान का तकाज़ा ये है कि इस महीने में शरीयत की पाबंदी के साथ साथ उस्वाए रसूल और तरीक़ाए रसूल को मुसलमान अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और इश्क़े रसूल में सरशार हो जाएं। हर मुसलमान के लिए ये बड़ी खुशबख्ती और सादत की बात है कि वो अल्लाह के ज़िक्र के साथ साथ उसके हबीब की भी तारीफ़ और तौसीफ़ बयान करे। नात पढ़ना और नात सुनना, दरअसल ये दोनों ही मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी मोहब्बत और अकीदत का एक अमली इजहार है। तो इसी मुनासबत से रमज़ान के इस मुक़दस महीने के मौके पर दूरदर्शन उर्दू की जानिब से नाते पाक का एक ख़ास प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जा रहा है। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। नाजरीन अब आपके सामने आ रही है ज़ूबिया ताहिर। नात है, फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर, हम भी बेबस नहीं बेसहारा नहीं। तो आइए समाप्त फरमाइए। फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर, हम भी बेबस नहीं बेसहारा नहीं। खुद उन्हीं को जैसे ही सबसे गुंबद नजर आएगा, बंदगी का करीना बदल जाएगा। सर झुकाने की फुर्सत मिले कि किसे, खुद ही आँखों से सजदे टपक जाएंगे। हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गली जाएं।
دل تڑپ جائے گا, بات بڑھ جائے گی, میرے مہتا آنسو چھلک جائیں گے, ہم کو ایک بال جب اجازت ملی, ہم بھی بے بس نہیں, بے سہارا نہیں. ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے. جی ہاں, اگلی پیشکش, اگلی نعت جو آپ کے سامنے امیمہ خان پیش کرنے والی ہیں, اس میں آپ گم ہو جائیں گے, ہمیں یقین ہے. تو سماعت فرمائیے ناظرین. ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے, جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود. ایسی خوشبو گلوں کے چمن میں کہاں, جو نبی کے پسینے میں موجود ہے, جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود. جیسا منظر مدینے میں موجود ہے, جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. میں نے مانا کہ جنت بہت ہے, یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, اور جنت مدینے میں موجود ہے, جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے. تو ناظرین, اب آپ کے سامنے ایک پیاری سی, ننی سی, معصوم سی بچی ایک خوبصورت نعت پیش کریں گی, جس کے بول ہیں نبی النبی.
ہمیں یقین ہے کہ آپ ان کی آواز میں کہیں گم ہو جائیں گے، کھو جائیں گے۔ تو ناظرین سماعت فرمائیے۔ یا وجیہ الدین والکرام وحلیف العلم والحکم نبی والصلاة الله خالقنا تتغاشى سيد الأمم مصطفى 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 احمد المختار سيدنا عدد نبی اگلی پیشکش حسبی ربی جل اللہ کے ساتھ آپ کے سامنے ہوں گی شمزہ پروین۔ ذکر امن ہے، ذکر ہے فتح، ذکر شفا ہے، ذکر ہے دوا، نجات ملتی ہے اس کو یقیناً کرے جو قلب سے ذکر اللہ۔ ذکر سے بڑھ کے نہیں ہے عمل کوئی، ہے فرمان رسول اللہ۔ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ۔ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا، سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا۔ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور
نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ سمد نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمد نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سرور دین کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دین کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پر رکھا پتھر پھر بھی لب پر جاری تھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ میرے مولا میرے خدا تو ہی خالق عرض و سما تو ہی مالک روز جزا میں ہوں سراپا جرم خطا میرے مولا میرے خدا تو ہی خالق عرض و سما تو ہی مالک روز جزا میں ہوں سراپا جرم خطا پھر بھی تجھ سے ہے یہ دعا وقت نزا جب آئے میرا لب پہ ہو بس ایک صدا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اب ساری معصوم بچیاں ایک ساتھ مل کر آپ کے سامنے ایک نعت پیش کریں گی ناظرین آپ اندازہ لگائیے جب اتنی ساری میٹھی آوازیں ایک ساتھ ملیں گی تو کیا روحانی ماحول بنے گا کیا سما بندھے گا آپ خود ہی دیکھ لیجئے یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم تیرا وصف بیان ہو کس سے تیرا وصف تیری کون کرے گا بڑائی نبی جی تیری کون کرے
جبریل امی کی رسائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم اے مظہر شان جمالی نبی جی اے خواجہ او بندے عالی نبی جی اے خواجہ او بندے عالی مجھے حشر میں کام آ جائے مجھے حشر میں کام آ جائے میرا ذوق سخن نعرائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال میں گم ہے خدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم نبی جی تو امیر لطف و عنایت نبی جی تو امیر لطف و عنایت ہے ادیب کو تجھ سے نسبت ہے ادیب کو تجھ سے نسبت یہ غلام ہے تو آقا یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال واہ رضوی صاحب، ان معصوم بچیوں کی اتنی خوبصورت دلکش آواز میں، اتنی میٹھی آواز میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ وقت کا اندازہ ہی نہیں ہوا، اور ہمیں یقین ہے، یقین کہیں امید بھی ہے کہ ہمارے ناظرین بھی اس سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ معصوم بچوں کی آوازوں میں خاص کر کے نعت ریکارڈ کرنے کی بڑی ہماری خواہش، ڈی ڈی اردو کی خواہش بہت پہلے سے تھی، کیونکہ زیادہ تر نعت سمرین جو ریکارڈ ہم کرتے ہیں وہ بڑوں کی آوازوں میں ہوتی جی ہے بالکل. اور بچوں کی آوازوں میں کتنی میٹھی معصوم پیاری آوازوں میں یہ نعت، ناظرین خاص آپ کے لیے اس خاص رمضان کے مقدس مہینے کے موقع پر ہم نے تیار کی، اور ہمیں امید ہے سمرین جی کہ یہ پروگرام ہمارے دیکھنے کو والوں کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے یعنی سمرین کو اور مجھے یعنی محمد مستحسن رضوی کو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔ چھوڑ کر میں مدینہ نہ جاؤں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود
جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر